پنڈی کے صوبائی وزیر معدنیات چودھری شیر علی خان نے کہا کہ 2018 کے جنرل الیکشن میں پارٹی فیصلہ کرے گی کہ حلقہ پی پی 18 سے امیدوار کون ہوگا۔ ہم نے ہمیشہ عوام کی خدمت عبادت سمجھ کی کی۔ اس وقت بھی تحصیل بھر میں 2 ارب سے زیادہ ترقیاتی منصوبے تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں، جن میں پنڈی گیب شہر کی اندرونی اور بیرونی تمام سڑکیں شامل ہیں۔ چودھری شیر علی خان کا مزید کہنا تھا کہ اپنے دور میں یہ کوشش کی ہے کہ میں اس کی تعمیر اور ترقی میں جتنا بھی گورنمنٹ آف پنجاب اسپیشلی سی ایم صاحب کا میں بے حد مشہور ہوں کہ انہوں نے۔ چودھری شیر علی نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ پارٹی کا ورکر ہوں، کبھی کوئی عہدہ نہیں لیا، پارٹی اور عوام کی خدمت ہی اصل کامیابی ہے، کبھی سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے پارٹی کے خلاف بات نہیں کی۔ آصف صابری، پاک نیوز، پنڈی گیٹ۔